پی او وسیم احمد خان اور ڈی پی او مستنصر فیروز کا تھانہ کینٹ کا دورہ کیا گیا۔ دورے کے دوران تھانہ کینٹ کا معائنہ کیا۔ ایس ایچ او تھانہ کینٹ محمد فرحان کی آر پی اور ڈی پی او کو بریفنگ دی گئی۔ وزٹ کے دوران آر پی او وسیم احمد خان نے تھانے کا ریکارڈ بھی چیک کیا۔ آر پی او وسیم احمد خان ڈویژن بھر کے تھانوں کی انسپیکشن کریں گے۔ مزید جان لیتے ہیں نمائندہ روہی محمد امین سے۔ محمد امین بتائیے گا۔ جی بالکل، آر پی او بہاولپور وسیم احمد خان نے تھانوں کی انسپیکشن کا آغاز کر دیا ہے۔ آج وہ تھانہ کینٹ میں پہنچے ہیں جہاں پر انہوں نے تھانے کی انسپیکشن بھی کی اور ساتھ ہی ساتھ جو سائلین کے لیے ایس او پی جاری کی گئی تھی پنجاب پولیس کی جانب سے، آیا کہ اس پہ عمل درامد ہو رہا ہے، یعنی ان سے بات کرتے ہیں کہ آج انہوں نے تھانہ کینٹ وزٹ کیا ہے، یہاں پہ سیٹسفیکشن ہوئی ہے ان کی یا نہیں، اور وہ ڈویژن بھر کے کون کون سے تھانوں کے مزید وزٹ کریں گے۔ سر بتائیے گا کہ آج وزٹ کیا ہے تھانہ میں، جو ایس او پی جاری کی گئی ہے پنجاب پولیس کی جانب سے، کیا اس پہ عمل درامد ہو رہا ہے، آپ کیا مطمئن ہوئے ہیں؟ جی بالکل، اسی لیے میں یہاں آیا ہوں کہ جو ایس او پیز ہیں کہ بھائی کیا بیسیکلی ہمارا ایک ہی ایم ہے کہ پبلک کی سیٹسفیکشن ہو، ان کے مسائل حل ہوں اور بر وقت حل ہوں، اسی کے لیے یہاں آیا ہوں۔ یہی دیکھا گیا کہ بھائی کس طرح لوگ آ رہے ہیں جو ادھر فرنٹ ڈیسک پہ آ رہے ہیں، کیا ان کی جب رپورٹنگ ہوئی ہے کسی چیز کی، کوئی بندہ سائل آیا ہے تو اس کی ایف آئی آر درج ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، اور وہ اسی طرح میں دیکھ رہا تھا وہ ہوئی ہوئی ہے۔ اور مزید جو ڈی پی ایس صاحب نے جس طرح تھانے کی رینوویشن اور کافی اس کا نقشہ بدل دیا ہے، امید کرتے ہیں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ پورے بحال میں اسی طرح کے تھانے جہاں کے لوگ آرام سے آ کے کمفرٹیبل فیل کر سکے، ان کے مسئلے حل ہو سکے۔ تھانے کینٹ کا وزٹ تھا یا ڈویژن بھر کے تھانوں کے وزٹ کیے جائیں گے؟ نہیں، اب کنٹینیوس رہے گا وزٹس، میں اپنے کنٹینیو رکھوں گا تاکہ پتا چلتا رہے کیا حالات ہیں سب۔ بالکل جی، ڈویژن بھر کے تھانوں کے وزٹ کیے جائیں گے، انسپیکشن کیے جائیں گے، اور خاص طور پر جو سائلین کے وہاں پہ مسئلے حل ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے، یقیناً اس سے آر پی او بہاولپور کے وزٹ سے ڈویژن بھر کے تھانوں میں بہتری آئے گی، اور خاص طور پر جو سائلین کے مسائل ہیں وہ حل ہونے میں معاون ثابت ہوں گے یہ وزٹ۔